تے محترم میں اپنے محترم جناب بھائی محمد فیاض قادری صاحب دا بے حد مشکور ہاں، اور یہ دوست مبارکباد دے مستحق نے، اس واسطے انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی محمد ریاض دی شادی تے میرے نبی دا جشن منایا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ کنجر خانے تو بچ کے تے سرکار دا ذکر پہ کروانے نے، یہ بہت بڑی بات ہے ایمانداری نال، اور انہاں نوں ایک کرم ہی میرے مصطفیٰ کریم دا اسے تو ہے۔ انشاءاللہ جیڑا دوست حضور دیاں محفلاں سجاندا ہے ایہو جے موقع تے، شادی دے موقع تے غلط رسماں تو ہٹ کے سرکار دا ذکر کراندا ہے، یعنی ابتدا اگر چنگے کام تو ہو جاوے اللہ اس ویڑے نوں آباد فرماندا ہے، یہ حقیقت ہے۔ میرے محترم میرے بھائی مبارکباد مستحق نے، اللہ انہاں نوں سلامت رکھے، انہاں نے ابتدا میرے نبی دے میلاد تو کیتی ہے، انشاءاللہ حضور دے میلاد صدقہ اللہ برکتاں فرمائے گا۔ سارے دوست محبت نال میرے آقا دی بارگاہ دے اندر درود و سلام درزان پیش فرماؤ، میرے نہایت ہی کرم فرما میرے محترم میرے ثنا خان مہمان ثنا خان، میرے برادر جناب بھائی مدر حسین قادری صاحب، جناب بھائی حاجی سعید اقبال فرید صاحب تشریف فرمانے، اور انشاءاللہ چند لمحے بعد ملک پاکستان دے عظیم ثنا خان انشاءاللہ بھائی محمد احمد علی حاکم صاحب انشاءاللہ وہ تشریف لیاون دے، میں مہمان تشریف لا چکے نے، میں تہاڈے اپنے انہاں دے مہماناں دے درمیان زیادہ لمبا چوڑا وقت نہیں، بس حاضری ہی سمجھدیا ہویا مختصر وقت دے اندر سرکار دی ناد دے چند اشعار پیش کر کے صبح اجازت چاہواں گا، لیکن تسی بھی سنن دا ثبوت دیو۔ محبت نال پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، پڑھیے وسلم علیکا یا حبیب اللہ، نہیں کوئی اوقات اوگل ہار دی جے ہو جائی وی ہاں میں ہاں سرکار، نہیں کوئی اوقات اوگل ہار دی، پڑھیے نہیں کوئی اوقات اوگل ہار دے جے ہو جائی وی ہاں میں ہاں سرکار دے، جے ہو جائی وی ہاں میں ہاں سرکار دے، کیوں پھر میں منگتے تو منگ دی، پھر میں منگتے تو منگ دی، میں تے منگتی ہاں خدا دے یار دی، پڑھیے میں تے منگتی ہاں خدا دے یار دی، جے ہو جائی میں ہاں سرکار دے، نہیں کوئی اوقات اوگل ہار دے، پڑھیے نہیں کوئی اوقات اوگل ہار دے، جے ہو جائی وے ہاں میں ہاں سرکار دے، اے منگتیاں وچ ہے کھڑا جبرائیل وی، ہے کھڑا جبرائیل وی
ਸ਼ਾਨ ਵੇਖੋ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵੇਖੋ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਪਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਅਗਲ ਹਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਅਗਲ ਹਾਰ ਦੇ ਜੇ ਹੋ ਜਾਈਵੇ ਆਉਂ ਮੈਂ ਹਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਲਹਿਰਾਂ ਬੇਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਹਾਂ ਲਹਿਰਾਂ ਬੇਰ ਹੋ ਗਈਆਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਜਦ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨੌਕਰੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਦ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨੌਕਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹਲੇਰਾ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਈਆਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਹਲੇਰਾ ਮੇਰਾ ਹੋ ਗਈਆਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਜਦ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨੌਕਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਦ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨੌਕਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਔਕਾਤ ਅਗਲ ਹਾਰ ਦੇ ਜੇ ਹੋ ਜਾਈਵੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੋੜਿਆ ਮੁਖੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੋੜਿਆ ਮੁਖੇ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਸੱਚ ਕਵਾਂ ਉਹ ਆਰਦੀ ਨਾ ਪਾਰ ਦੇ ਸੱਚ ਕਵਾਂ ਉਹ ਆਰਦੀ ਨਾ ਪਾਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਉਹ ਅਗਲ ਹਾਰ ਦੇ ਜੇ ਹੋ ਜਾਈਵੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਸਰਕਾਰ।